الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمذوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس اسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين انتہائی قابل احترام بزرگوں اور نوجوان ساتھیوں آپ کے سامنے اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام پاک سے سورہ حجرات کی آیت نمبر 11 اور 12 تلاوت کی گئیں۔ اللہ رب العالمین سے دعا کرتا ہوں کہ وہ مجھے سچ کہنے کی، ہم سب کو سمجھنے کی اور ہم سب کو ان آیات مبارکہ پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث مبارکہ ہے کہ المسلم من سلم المسلمون من لسانہ و یدہ، مسلمان وہ ہے کہ جس کے ہاتھ اور زبان سے دیگر مسلمان محفوظ رہیں۔ یہ بات تو ہم اچھی طرح سمجھ لیتے ہیں کہ ہاتھ سے دوسرے کو کس طرح محفوظ رکھنا ہے، ہاتھ سے کسی کو ضرر دینا، کسی کو نقصان پہنچنا، اور یہ ہاتھ سے مختلف نقصانات ہیں جو ہم عام معاشروں میں، عام حالتوں میں اچھے طریقے سے سمجھ سکتے ہیں کہ کس طرح نقصان پہنچایا جا سکتا ہے۔ اشاروں کی صورت میں اگر دیا جائے تو کسی کو ہنسانے کے لیے، کسی کی شخصیت کو مذاق بنانے کے لیے لوگوں پر اشارے کرتے ہیں، اسی طرح لعنت دے کر بھی کسی کو ہاتھ کے اشاروں کے ذریعے سے کسی کی تصدیق کی جا سکتی ہے، کسی کو تھپڑ مار کر، کسی کو گھونسا مار کر، یا اس ہاتھ کے اندر کوئی ہتھیار اٹھا کر کسی کو تکلیف پہنچائی جا سکتی ہے۔ تو ہاتھ کا نقصان تو سمجھتے ہیں اور اس سے عموماً معاشرے کے اندر لوگ بچنے کی کوشش بھی کرتے ہیں، اور یہ جتنا ضرر اس سے بھی انسان کو پہنچتا ہے، کوئی کم ضرر نہیں ہے، کم نقصان نہیں پہنچتا، لیکن اس سے زیادہ جو نقصان انسان پہنچاتا ہے وہ زبان سے پہنچاتا ہے، لیکن زبان کے اس ضرر سے انسان واقف نہیں ہے کتنا بڑا ضرر ہے، کتنا بڑا نقصان ہے جو انسان کسی کو پہنچا سکتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث، المسلم مسلمان تو ہے ہی وہ، اب دوسرے الفاظ میں، دوسرے معنوں میں ہم یہ سمجھ سکتے ہیں کہ وہ مسلمان نہیں ہو سکتا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی اس بات کا جو دوسرا رخبر بنتا ہے وہ یہ بنتا ہے کہ وہ مسلمان نہیں ہو سکتا، مسلمان نہیں ہے ممکن اس کا مسلمان رہنا کہ اگر اس کے ہاتھ سے لوگوں کو ضرر پہنچتا ہو یا اس کی زبان سے لوگوں کو ضرر اور نقصان پہنچتا ہو۔ المسلم مسلمان تو وہ ہے، من سلم المسلمون، جس سے محفوظ رہیں باقی مسلمان اس کے ہاتھ سے اور اس کی زبان سے۔ تو یہ جو ہاتھ اور زبان کی بات ہو رہی ہے، ہاتھ قوت کی بات ہو رہی ہے، جو انسان جسمانی قوتوں کے ذریعے سے کسی کو تکلیف پہنچاتا ہے، تو جو دوسری گفتگو یہاں پر کی جا رہی ہے وہ زبان کی بات کی جا رہی ہے۔ اور یہ زبان بنیادی طور پہ اس عضو کا نام نہیں ہے کہ جس کے ذریعے سے ہم لوگ بولتے ہیں، یہ تو گوشت کا چھوٹا سا ایک لوتھڑا ہے،
ایک ذرا سا ٹکڑا ہے جس کو انسان کے منہ میں رکھ دیا گیا ہے, اور بلا شبہ یہ بہت بڑی نعمت ہے جو اللہ رب العالمین نے انسان کو عطا کر دی ہے, بہت بڑی نعمت ہے. ایک طرف تو اس کے ذریعے سے انسان کو ذائقوں کا پتہ چلتا ہے, اس کے اوپر اللہ رب العالمین نے ابھار رکھ دیے ہیں, ابھار چھوٹے چھوٹے سے ابھار ہیں, یہ چکنی سی نہیں ہے انسان کی زبان کہ کوئی چیز اس پہ رکھو پھسل جائے, بلکہ اس پر ابھار ہوتے ہیں. اور یہ جو رب کائنات نے ابھار رکھے ہیں یہ نعمت اس لیے ہے کہ ان ابھاروں کی وجہ سے انسان کو ذائقوں کا پتہ چلتا ہے. یہ ابھار نہ ہو تو انسان کو ذائقے کا پتہ ہی نہ چلے. اور بعض سائنس کی کتابوں کے اندر پڑھا گیا کہ 4,500 کے قریب یہ ابھار ہیں, یہ ایک چھوٹی سی زبان کے اوپر موجود ہیں, جس سے کہ انسان کو ذائقے کا پتہ چلتا ہے. اور یہ اگر اللہ رب العالمین ابھار نہ رکھتا تو یہ نہ مٹھاس کا, نہ کھٹاس کا, کسی نہ تلخ نہ شیریں چیز کا انسان کو پتہ چل پاتا. لیکن دوسری طرف یہ بہت بڑی نعمت ہے کہ انسان اس سے گویائی کرتا ہے, بات کرتا ہے, گفتگو کر سکتا ہے, اپنا معافی الضمیر کسی کو بیان کر سکتا ہے. رب کائنات نے قرآن پاک کے اندر فرمایا کہ اقرا بسم ربک الذی خلق, خلق الانسان من علق, اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم, علم الانسان ما لم یعلم, قل ان الانسان لیطغی ان رآہ استغنی. یہ جو علم کی بات کی گئی ہے, یہ زبان نہ ہوتی انسان کے پاس تو یہ انسان اس زبان کے بغیر اس علم کی منتقلی والا معاملہ یہ کر نہیں پاتا. پھر انسان کو رب کائنات نے جو مختلف نعمتیں دی ہیں, ان نعمتوں کے حساب سے اگر دیکھا جائے تو یہ جو جسمانی نعمتوں کا جو دیگر نعمتیں ہیں ان کا اگر مقابلہ زبان سے کریں تو مقابلہ یا آپس میں مقابلہ نظر ہی نہیں آتا. چونکہ یہ جو کان ہے, اس کان کا جو ضرر ہے یا نفع ہے یہ محدود ہے. آپ کتنی گفتگو سن سکتے ہیں, کہاں تک کی بات سن سکتے ہیں, اور اس کان کی جو سنی ہوئی بات ہے, اس سنی ہوئی بات کو جب تک آپ زبان سے نہ پھیلا دیں تو یہ پھیلی ہوئی بات آگے تک نہیں جا پاتی. یہ سننے کی ایک محدود انسان, آنکھوں کی ذریعے سے دیکھنے کا معاملہ ایک حد جہاں تک انسان دیکھ سکتا ہے, اس سے آگے نہیں دیکھ سکتا. اسی طرح ہاتھوں کا معاملہ ہے جن سے چیزیں انسان اٹھاتا ہے یا چھوٹا ہے, اس سے یہ بھی محدود ہے. لیکن زبان کا جو دائرہ کار ہے بڑا وسیع ہے, اس کے ذریعے سے بڑی بڑی چیزیں ممکن ہو جاتی ہیں اور بڑی بڑی چیزیں ناممکن ہو جاتی ہیں. بڑی بڑی افواج آمنے سامنے آ کے مد مقابل کھڑی ہو جاتی ہیں, پھر یہ زبان استعمال ہوتی ہے, گفتگویں ہوتی ہیں, مذاکرات ہوتا ہے, اور بڑے بڑے افواج آپس میں مد مقابل کھڑے ہیں جو ایک دوسرے کی جانوں کو لینے کے لیے کھڑے ہوتے ہیں, لیکن ان دلائل کی وجہ سے, ان گفتگووں کی وجہ سے وہ پیچھے ہٹ جاتے ہیں, ہتھیار پھینک دیتے ہیں. یہ بے شمار مناظر ہم لوگوں نے ایسے دیکھے. تو جہاں تک اس زبان کی بات ہے تو اس زبان کے حوالے سے یہ بات آئے گی کہ اس کا حجم بہت چھوٹا سا ہے, بہت چھوٹا سا یہ ایک عضو انسان کا. اس کی اطاعت بھی بہت زیادہ ہے کہ اگر اس کے ذریعے سے انسان نیکیاں کمانا چاہے تو بے شمار انسان نیکیاں کما سکتا ہے. اس کو ذکر کے اندر مشغول رکھے, اس کو فکر کے اندر مشغول رکھے, اس کو ثنا کے اندر مشغول رکھے, اس کو حمد کے اندر مشغول رکھے, تو بے پناہ انسان جو ہے وہ اللہ رب العالمین کی اطاعت کر سکتا ہے. لیکن پھر دوسری طرف یہ بات بھی ہے کہ یہی زبان ہے کہ جس سے انسان کفر کا اقرار بھی کرتا ہے, یہی ہے کہ جس سے انسان ناشکری کا اظہار بھی کرتا ہے, یہی زبان ہے کہ جس کے ذریعے سے بے پناہ پھر گناہ کے ابواب کھل جاتے ہیں. اتنی سی زبان ہے لیکن اسی سے دل آزاریاں ہوتی ہیں, اسی سے غیبتیں ہوتی ہیں, اسی سے تحقیریں ہوتی ہیں, اسی سے تذلیلیں ہوتی ہیں. تو اس میں چھوٹا سا ہے, اس کی خیر بھی ہے اور اس کا شر بھی ہے, دونوں چیزیں ہیں کہ جن کی بات اگر ہم یہاں کرنا چاہیں تو بڑی بڑی باتیں جو ہے وہ انسان کے سامنے آ جاتی ہیں. تو حقیقت پر یہ بات سامنے آتی ہے کہ لوگ اپنی زبانوں کا جو بویا ہے, جو کچھ انسان بوتا ہے حقیقت میں اسی کو پھر کاٹتا ہے, جا کر اسی بوئے ہوئے کو کاٹتا ہے. یعنی کہ ثابت یہ ہوتا ہے کہ جو انسان کو جنت ملتی ہے یا دوزخ ملتی ہے اس میں ایک بڑا سبب پھر انسان کی زبان بن جاتی ہے کہ انسان نے جو کچھ دنیا کے اندر بولا, یہ اگر دعوت کا بول لیا, یہ اللہ کا پیغام پہنچانے کا بول لیا, یہ اگر خیر کا بول لیا, یہ اگر حق کا بول دیا اس نے, یہ اگر سچ کا بول دیا اس نے, تو اسی کا بویا انسان کاٹے گا اور جنتوں کے اندر چلا جائے گا. لیکن اسی زبان کا اگر استعمال انسان نے غلط کر دیا تو یہ جہنم کے اندر, دوزخ کے اندر ناک کے بل گھسیٹ کے انسان کو ڈال دیا جائے گا. اور یہ بات میں آپ کی اپنی طرف سے نہیں کر رہا, یہ بات آقا انعامدار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ لوگ اپنی زبانوں کا بویا کاٹنے ہی کے لیے دوزخ میں ناک کے بل اونٹے ڈالے جاتے ہیں. زبان کا بویا کاٹنے کے لیے, جو کچھ زبان سے بولا اسے کاٹنے کے لیے. اسی لیے یہ جو زبان ہے اس کے شر سے بچنے کی بات کی جا رہی ہے کہ اس کے شر سے اگر انسان بچ جائے, اپنی زبان, اپنا عضو, اس کا استعمال اگر انسان خیر کے لیے کرنا شروع کر دے
تو کامیاب ہو گیا یہ انسان, جنتوں میں چلا گیا. لیکن اگر اس کو اس نے بے لگام چھوڑ دیا, اس کو اس نے قابو کے اندر نہیں رکھا, اس کو کھلا چھوڑ دیا اس نے, تو اس کے نتیجے کے اندر پھر معاملہ یہ ہو جاتا ہے کہ یہ شر کا ایک بڑا ذریعہ بن جاتا ہے. لہذا اس کو سنت کی زنجیر دینی ہے, سنت کی زنجیر سے زبان کو قابو کرنا ہے, سنت کے احکامات کے تحت اس کو لے کے چلنا ہے. اور اگر سنت کی زنجیر اس کو پہنا دی جائے تو پھر یہ زبان جو ہے انسان کے لیے خیر کا باعث بن جاتی ہے. یہ سنت بھی انسان کو بتاتی ہے آقا انعامدار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ, کہ کون سی بات ہے کہ جو مجھے کہنی ہے, اچھی بات ہے جو مجھے کہنی ہے, اور کون سی بات ہے کہ جو بری ہے جس کو کہنے سے مجھے رک جانا ہے. تو یہ سنت ہمیں بتائے گی. اسی لیے سورہ حجرات کا جو آغاز ہوتا ہے وہ اسی طرح ہوتا ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ, اللہ اور اس کے رسول نے جو آپ کے لیے طے کر دیا ہے, یہ جو دائرے آپ کے گرد بنا دیے ہیں, ان دائروں سے پھر آپ کو باہر نہیں جانا. تو یہ دائرے پھر انسان کی زبان کے لیے بھی ہیں کہ زبان نے کن دائروں میں کھولنا ہے اور زبان نے کن دائروں کے اندر خاموش رہنا ہے. تو جن دائروں میں خاموش رہنا ہے وہاں بندہ خاموش نہیں رہا, وہاں بول پڑا تو یہ گناہگار ہو گیا, معصیت کا شکار ہو گیا اور اللہ رب العالمین کے عذاب کا شکار ہو گیا. تو اس زبان کو جو بظاہر ہے بہت چھوٹی سی ہے, ایک اس کا حجم بڑا قلیل سا ہے, اس کو سنبھالنا بڑا مشکل ہے, اس کی آفتیں بڑی وسیع ہیں, بے پناہ آفتیں اس کی ہیں کہ جو انسان کو جہنم کی آگ کی طرف لے کے چلی جاتی ہیں. اور یہ شیطان کا سب سے مؤثر ترین ہتھیار ہے, شیطان کا سب سے مؤثر ترین ہتھیار. سندھی زبان میں کہتے ہیں کہ زبان چم جی کہنا کم جی, یہ گوشت کی بنی ہوئی ہے لیکن ہے کسی کام کی نہیں. چوں اس لیے کہ انسان کی اگر یہ کنٹرول میں نہیں رہی, ضابطے میں نہیں رہی, اختیار میں نہیں, اور عام طور پہ نہیں رہتی, انسان بول جاتا ہے, اور جب بہت کچھ بول جاتا ہے تو اس کے بولنے کے نتیجے میں اس کے لیے بڑے خطرات ہیں, بڑے خطرات ہیں. لہذا آقا نامدار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث تو آج کی اس محفل کے نتیجے میں یاد کر رہے ہیں, اور وہ حدیث کی کوئی بہت بڑی حدیث نہیں ہے, صرف تین الفاظ ہیں اس کے اندر, تین الفاظ یاد کر لیں, آج خود یاد کر لیں, گھر میں جا کے یاد کروا لیں, دوستوں کو یاد کروا لیں, بہنوں کو یاد کروا لیں, بیوی کو یاد کروا دیں, بھائیوں کو, تین الفاظ. اور تین الفاظ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا قول, اور وہ قول کیا ہے, من صمت نجا, جس نے خاموشی اختیار کی وہ نجات پا گیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرما رہے کہ جس نے خاموشی اختیار کی, زبان کو بند رکھا, زبان کو تالا لگا دیا, زبان کو خاموش رکھا, فضول بولنے سے اس کو روک دیا, بے وجہ بولنے سے اس کو روک دیا, اس کو خاموش رکھا جس بندے نے, من سمت نجا, جس نے اسے خاموش رکھا وہ نجات کو پا گیا. پھر اسی طرح ایک اور حدیث کے اندر آتا ہے, اور یہ ابو منصور یلمی اور ابن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے, فرماتے ہیں کہ خاموشی حکمت ہے, حکمت ہے, یہ بڑا خزانہ انسان کے لیے, لیکن اس کے کرنے والے خاموش رہنے والے بہت ہی کم. یہ حکمت ہے لیکن کوئی دعویٰ کر دے کہ میں خاموش رہنے والا ہوں تو آپ کو ایسے لوگ خال خال نظر آئیں گے, اس نجات کو پانے والے لوگ خال خال نظر آئیں گے, بولنے والے بہت نظر آئیں گے. اور یہ جو بولنا ہے یہ عذاب ہے, یہ جو بولنا ہے یہ وبال ہے, یہ جو بولنا ہے یہ شیطان کا ہتھیار ہے. تو اس کو اختیار کرنے والے بہت ملیں گے اور اس کو روکنے والے, اس کو کنٹرول میں رکھنے والے بہت کم ملیں گے. ایک اور جگہ آتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, ایک صحابی رسول آپ کے پاس آئے ہیں اور فرمایا رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم, مجھے اسلام کے متعلق کوئی ایسی بات بتلائی ہے تاکہ آپ کے بعد کسی سے پوچھنے کی مجھے ضرورت ہی نہ پڑے, ایسی کوئی مجھے بات سمجھا دیجئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ کل آمنت باللہ ثم مستقم, کہہ دو کہ میں ایمان لایا اللہ رب العالمین کی بات, اور پھر اس پر قائم ہو جاؤ, پھر اس سے ہٹو نہ, اس پہ مضبوطی سے جمے رہو. وہ صحابی فرمانے لگے رسول خدا میں کس چیز سے اجتناب کروں, یہ تو چلے میں اختیار کروں کہ میں یہ بولوں کہ میں اسلام لے کر آ گیا, میں ایمان لے کر آ گیا, پھر ثابت قدم رہوں اس پر, میں ایمان سے نہ ہٹوں, یہ تو اختیار کر لیا میں نے, لیکن مجھے بتائیں کہ میں کس چیز سے رکوں, کس چیز سے اجتناب کروں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان کی طرف اشارہ کیا, اپنی اس زبان سے رکو. ترمذی کی حدیث ہے یہ, نسائی کی حدیث ہے یہ, ابن ماجہ کی حدیث ہے یہ, مسلم شریف کی حدیث ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے زبان کی طرف اشارہ فرما کر کہا کہ اس سے رکو, اس سے نہیں رکو گے تو پھر دین کے اوپر قائم رہنا, جنت کا حاصل کرنا مشکل ہو جائے گا. اس سے رک گئے, اس کو قابو میں رکھ دیا تو پھر نجات کا راستہ مل گیا. حضرت عقبہ بن عامر کہتے ہیں کہ میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں عرض کیا کہ رسول خدا نجات کا راستہ کون سا ہے, نجات کا راستہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنی زبان پر قابو رکھ,
نجات کا راستہ کون سا ہے؟ اپنی زبان پر قابو رکھ اور تیرا گھر تجھے کافی ہونا چاہیے، یعنی گھر پہ رہ۔ خامخواہ لوگوں میں اپنی پسندیدہ شخصیت ثابت کرنے کے لیے کہ میں بڑی پسندیدہ شخصیت ہوں لوگوں کی، لوگ میرے گرویدہ ہیں، لوگ میرے گرد جمع رہتے ہیں، لوگ مجھے سننے کے لیے آتے ہیں، میری گفتگو کے لوگ بڑے شائق ہیں، یہ چیز تمہیں تباہ کر دے گی۔ جتنا گوشہ نشینی اختیار کر سکے کر، اپنے گھر کے اندر قید رہ، گھر کے اندر قید رہے گا لوگ تیرے پاس نہیں آئیں گے، تجھے غافل نہیں کریں گے، تجھے تیرے رب کے ذکر سے، اللہ کی عبادات سے، اللہ کی عطاعت سے تجھے غافل نہیں کر لیں گے۔ تو لوگوں میں جائے گا، تھلوں پر بیٹھے گا، مجموعوں کے اندر بیٹھے گا، بولتا رہے گا، اور تو جتنا بولتا رہے گا اتنا اپنے لیے عذاب سمیٹتا رہے گا۔ تو پہلی بات کیا فرمائی؟ اپنے زبان کو قابو میں رکھ، اور دوسری بات کیا فرمائی؟ تیرے لیے تیرا گھر کافی ہونا چاہیے، اور تیسری بات فرمائی اپنی غلطی پر آنسو بہاتا رہا۔ جو اس غلطی زندگی کے اندر ہو جائے اس پہ ندامت کا احساس، اور یہ کب ہوتا ہے انسان کو احساس؟ یہ تب ہوتا ہے کہ جب انسان اپنا احتساب کرتا ہے، میں کیا بول گیا، میں کیا کر گیا، ایسے لمحات اپنے لیے محفوظ کر لے، مخصوص کر لے، مقرر کر لے۔ آج کل ہم دیکھتے ہیں کہ لوگوں کو اپنی فٹنس کا بڑا شوق ہوتا ہے، اور کہا مخصوص کر لیتے ہیں کہ ہمیں ایکسرسائز کرنے جانا ہے، کوئی جم جا رہا ہے، کوئی واک پہ جا رہا ہے، بڑی فکر ہے جسم کی، زبان کی کسی کو فکر ہی نہیں ہے۔ کیا بول گیا ہمیں، کون سا غلط لفظ بول گیا ہمیں، کون سی زبان سے گالی نکل گئی، کون سی مجھ سے غیبت نکل گئی، کون سی دل آزاری کی بات مجھ سے نکل گئی۔ اور پھر وہی بات کہ المسلم من سلم المسلم من لسانه بیده، کہ وہ اپنی زبان سے اور ہاتھ سے جس کے دوسرا مسلمان محفوظ رہا، وہی شخص جو ہے نا وہ کامیاب ہو گیا۔ پھر ایک جگہ اور آتا ہے، سل بن سعد السعدی، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک ارشاد نقل فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص مجھے دو کانوں کے درمیان والی چیز اور دونوں ٹانگوں کے درمیان والی چیز یعنی شرمگاہ سے بچنے کی ضمانت دے دے، میں اس کو جنت کی ضمانت دیتا ہوں۔ اس کی ضمانت دے دے کہ زبان غلط الفاظ نہیں بولے گی، یہ زبان کسی کی دل آزاری نہیں کرے گی، یہ فضول گوئی نہیں کرے گی، یہ کسی کو تکلیف نہیں پہنچائے گی۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا گیا وہ کون سی چیز ہے کہ جس کے باعث لوگ جنت میں داخل ہوں گے۔ سوال کرنے والے تھے کہ جنت کے بڑے متلاشی تھے، سوالات یہ تھے کہ جنت میں جانا ہے تو کیسے جائیں۔ آج کل کی دنیا کی گفتگویں مختلف ہو گئی ہیں، تنخواہیں کب بڑھیں گی، نوکریاں کب آئیں گی، حکومتیں کب تبدیل ہوں گی، ہمارے مرضی کی حکومتیں کب آئیں گی، عجیب سوالات لوگوں کے آج کل، دنیا کے لوگ ہیں نا دنیا کے بارے میں سوچتے ہیں۔ لیکن وہ صحابہ کی محفلیں تھیں، تو صحابہ کی محفلیں جنتوں کا پوچھا کرتی تھیں، دوزخوں سے بچنے کی بات کیا کرتی تھیں۔ تو سوال یہ کیا گیا کہ سرکار دو عالم سے پوچھا گیا کہ کون سی چیز ہے کہ جس کے باعث لوگ جنت میں داخل ہوں گے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کا خوف اور خشک خلقی۔ خوش خلقی، اللہ کا خوف انسان کو، اور گفتگو ایسی ہو کہ جس سے لوگوں کو تکلیف نہ پہنچے، اچھی گفتگو کرنے والا انسان، کسی کو ایذا پہنچانے والا نہ، کسی کے لفظوں کی تیز اور جو ہے کڑواہٹ سے لوگ جو نا پناہ مانگ رہے ہوتے ہیں، لوگ ڈر رہے ہوتے ہیں اور خوف کھا رہے ہوتے ہیں۔ پھر بندے نے دوبارہ سوال کیا، پہلا سوال آپ لوگوں نے غور سے سن لیا ہوگا یقیناً کہ وہ کون سی چیز ہے جس کے لیے جس کے باعث لوگ جنت میں جائیں گے۔ اللہ کے رسول نے دو چیزیں بتا دیں، پہلی چیز کہ اللہ کا خوف، اور دوسری چیز کہ خوش خلقی، اچھے اخلاق، اچھی بات، اچھی گفتگو۔ پھر پوچھا یا رسول خدا یہ بتا دیں کہ لوگ کون سی باتیں ہیں کہ جن کی وجہ سے جہنم میں جائیں گے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے لوگ سوال کر رہے ہیں کہ بتا دیں وہ باتیں کہ جن کی وجہ سے لوگ جہنم میں جائیں گے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دو کھوکھلی چیزوں کی وجہ سے، منہ اور شرمگاہ۔ منہ کھوکھلا، اندر زبان ہے، اور شرمگاہ، زنا اور بدکاری، ان کی وجہ سے لوگ جہنم میں جائیں گے۔ تو جہنم میں لے جانے والی دو چیز یہاں کا انعامدار نے جو بتائیں، ان میں پہلے زبان کی بات کی ہے، منہ کی بات کی ہے کہ جہاں سے انسان بولتا ہے، اور دوسری چیز وہ شرمگاہ، اس کا غلط استعمال۔ اللہ رب العالمین کے پیارے پیغمبر آقا انعامدار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں بالکل واضح آ رہا ہے کہ یہ جو زبان کا جو استعمال ہے اس کی آفتیں اتنی شدید ہیں کہ اگر اس کا اچھا استعمال ہو جائے انسان جنت میں چلا گیا، خوش خلقی، خوش میں اچھی گفتگو، اور پھر اگر اس کا غلط استعمال ہو جائے انسان جہنم میں چلا گیا۔ تو جنت اور جہنم کا تو معاملہ ہی زبان سے وابستگی سے ہے، دل کے اندر اللہ کا خوف اور خوش خلقی، اور پھر دو کھوکھلی چیزوں کی ضمانت، جو دو کھوکھلی چیزوں کی حفاظت کر لے، یہ منہ کھوکھلا انسان کا جو کانوں کے درمیان ہے، اور پھر شرم کا جو ٹانگوں کے درمیان ہے۔ پہلے بھی حدیث کے اندر آیا، پھر دوبارہ حدیث کے اندر آ رہا ہے۔ ایک مرتبہ
حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کیا رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم، جو کچھ ہم بولتے ہیں کیا اس پر بھی ہمارا مواخذہ ہوگا، ہم سے پوچھا جائے گا؟ لوگ سمجھتے ہیں کہ الفاظ ہیں بس، ہوا کی طرح اڑ گئے، اس کا کوئی حساب کتاب نہیں ہوگا۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے ابن جبل، تیری ماں تجھ پر روئے۔ معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے صحابی، یا رسول خدا، کیا جو کچھ ہم بولتے ہیں اس پر ہمارا مواخذہ ہوگا؟ جواب کیا مل رہا ہے؟ اے ابن جبل، تیری ماں تجھ پر روئے، دوزخ میں لوگ اپنی زبانوں کا بویا کاٹنے کے لیے اوندھے لیٹے اونڈے ڈالے جائیں گے، اپنے زبان کے بوئے کو کاٹنے کے لیے اوندھے جہنم کی طرف گھسیٹ گھسیٹ کر لوگوں کو جہنم کی طرف لے کر جایا جا رہا ہوگا۔ سبب کیا ہوگا؟ زبان کا غلط استعمال، بدرد استعمال، فضول گوئی، بے وجہ کا بولنا، دل آزاری، اور بہت سے ایسی چیزیں کہ جو زبان سے انسان اختیار کرتا ہے۔ اسی لیے حدیث کے اندر آتا ہے کہ افضل عمل انسان کا کیا ہے؟ خاموشی، نہ بولے انسان۔ اس فاٹک کو کھولو ہی نہیں تو ٹریفک ہی بند ہوگا تو کیا معاملہ ہوگا؟ جتنا ہو سکے بندہ خاموشی کو اختیار کر دے۔ تو خاموشی کو عبادت کے طور پہ قرار دیا گیا ہے کہ یہ ایک افضل عمل ہے۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے اندر آتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک صحابی نے عرض کیا، آپ میرے متعلق سب سے زیادہ کس چیز سے خائف ہیں؟ میرے متعلق کوئی صحابی پوچھ رہا ہے، خوف ہے میرے مالک کہ میں تباہ ہو جاؤں، میں برباد ہو جاؤں، مجھے بتائیں کہ ایسی کیا چیز ہے کہ جس کی وجہ سے آپ میرے حوالے سے خائف ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان مبارک پکڑ کر فرمایا کہ اس سے مجھے ڈر ہے کہ تجھے یہ چیز جہنم میں نہ لے جائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نسائی شریف کی حدیث ہے۔ اس کے بعد پھر معاذ بن جبل نے فرمایا کہ افضل ترین عمل کے متعلق پوچھا، رسول خدا افضل ترین عمل کیا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب میں اپنی زبان مبارک باہر نکالی اور اس پر انگلی رکھی اور فرمایا کہ خاموشی افضل ہے، خاموشی اختیار کرو، یہ تمہارے لیے افضل ہے، بولو گے تو نقصان۔ تبرانی نے اس حدیث کو نقل کیا ہے۔ انس بن مالک سے مروی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بندے کا ایمان اس وقت تک صحیح نہیں ہوتا جب تک اس کا قلب درست نہ ہو جائے، دل میں اگر اس نے سنم بٹھا رکھے ہیں، اوروں کی محبت میں بٹھا رکھی ہیں، دل تو اللہ کی محبت کا گھر ہے، اور جہنم کی آگ کے بارے میں اللہ کے رسول قرآن نے فرمایا کہ التی تطلع علی الافئدہ، یہ جہنم کی جو آگ ہے یہ انسان کو اس طرح تلاش کرے گی جس طرح آج کل کی دنیا کے اندر ریڈار سسٹم لگے ہوئے نا، آپ آج کل کے اس دور کے اندر ڈرون بھیجتے ہیں کہ فلاں جگہ پر جاؤ، جا کے وہاں جا کر حملہ کر کے آ جاؤ، بم پھینک کر آ جاؤ، تو نشانہ خود ہی تلاش کرتے ہیں وہ لوگ۔ افغانستان کے اندر جہاد چل رہا تھا تو پیٹرائٹ میزائل تھے وہاں پر، ان پیٹرائٹ میزائل ایک روس نے ایجاد کیا تھا اور ایک امریکہ نے، انہوں نے اپنے بم پھینکنا شروع کر دیے تو ان کو میزائل مل گئے جو دھوئیں کے پیچھے دوڑتے تھے اور اس میزائل کو ہوا میں مار دیتے تھے۔ اسی طرح رب کائنات نے جہنم کی آگ کی فطرت بتائی کہ جہنم کی آگ کی فطرت یہ کہ یہ دلوں کے پیچھے دوڑے گی، کہ جس دل میں اللہ کی محبت کے سوا کسی کی محبت ہوگی وہ دل شرک کا گھر ہے، وہ محبت کا اور توحید کا گھر نہیں ہے۔ تو دل کی بات سب سے پہلے آئی کہ بندے کا ایمان اس وقت تک صحیح نہیں ہوتا جب تک کہ اس کا قلب درست نہ ہو جائے، اور اس کا قلب اس وقت تک درست نہیں ہو سکتا جب تک اس کی زبان صحیح نہ ہو جائے۔ دل کی درستگی کا تعلق زبان کی درستگی سے ہے، زبان کی درستگی بہت ضروری ہے۔ اور جنت میں وہ شخص داخل نہیں ہوگا جس کا پڑوسی اس کے شر سے محفوظ نہ ہو۔ تین باتیں فرما دیں، ایک دل کی بات فرمائی، ایک زبان کی بات فرمائی، اور پھر پڑوسی کے بارے میں ہدایت فرمائی۔ ایک اور حدیث میں آتا ہے، جسے سلامتی پسند ہو، اور یہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ سے روایت ہے، بہکی کے اندر موجود ہے، جسے سلامتی عزیز ہو، پسند ہو، اسے خاموشی اختیار کرنی چاہیے۔ کتنا بار بار حکم آ رہا ہے خاموشی کا، اور جتنا حکم ہے اسلام میں خاموشی کا اتنا ہی ہم بولنے کے شائق ہیں، اتنا ہی ہم لوگ بولتے ہیں، اور اتنا ہی بولنے کے حوالے سے ہم لوگوں کی جو ہے ہماری عادات اور اتبار ترتیب آ چکی ہیں۔ ایک اور جگہ آتا ہے، ترمذی شریف کی حدیث ہے، حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی ہیں، بڑے جلیل القدر صحابی ہیں، اور یہ ترمذی شریف حدیث کی بڑی کتاب ہے۔ حدیث میں آتا ہے کہ جب آدمی صبح کرتا ہے تو اس کے تمام اعضاء زبان سے کہتے ہیں کہ ہمارے سلسلے میں اللہ سے ڈرنا۔ کیوں کہتے ہیں؟ یہ زبان جہنم میں لے جائے گی تو سارے اعضاء جہنم میں جلیں گے،
باقی آدھا جہنم میں جلنا نہیں چاہتے، اسی لیے صبح ہوتے ہی ہاتھ باندھتے ہیں، اے زبان مہربانی کرنا، احتیاط سے استعمال کرنا اپنے آپ کو، ایسا نہ ہو کہ تیری وجہ سے ہم بھی جہنم کی آگ میں جل جائیں۔ تو حدیث میں کیا آ رہا ہے کہ جب آدمی صبح کرتا ہے تو اس کے تمام اعضاء زبان سے کہتے ہیں کہ ہمارے سلسلے میں اللہ سے ڈرنا، اگر تو سیدھی رہی تو ہم بھی سیدھے رہے، اور اگر تو ٹیڑھی ہوئی تو ہم سب بھی ٹیڑھے ہو جائیں گے، سارا معاملہ پھر زبان سے وابستہ ہو جاتا ہے۔ اب زبان کی اتنی بڑی تاکید آئی، خاموشی کی اتنی بڑی فضیلت آئی، تو رویہ صحابہ کا کیا ہو گیا؟ کہتے ہیں کہ صحابہ عظیم ہستیاں تھے، اور ہم سب کا ایمان ہے صحابہ عظیم ہستیاں تھے، اور ہمیں ان صحابہ کے طرز عمل کو اختیار کرنے کا حکم ہے۔ اصحاب کا نجوم کی بات کی گئی ہے کہ یہ تاروں کی مانند ان کی روشنی ہم لوگوں نے اختیار کرنی ہے، ان سے ہم نے روشنی لینی ہے، اور اس روشنی کو حاصل کر کے ہم لوگوں نے اپنے آپ کو آگے بڑھانا ہے۔ تو صحابہ میں کیا معاملہ تھا اور ہم میں کیا فرق ہے؟ ہم میں اور صحابہ کے اندر فرق یہ ہے کہ صحابہ کے سامنے جب کوئی حکم آ جاتا تھا، قرآن کا حکم آ جاتا تھا یا آقائے نامدار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات آ جاتی تھی، تو صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین اس حدیث، اس قول اور اس حکم کے مطابق فوراً اپنے آپ کو ڈھال دیا کرتے تھے، ان کے اندر تاخیر ہوتی نہیں تھی، مستعدی تھی، ان میں اپنے آپ کو تبدیل کرنے کا داعیہ موجود تھا بڑے پیمانے پر۔ اور یہی سبب ہے کہ آقائے نامدار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث اور پھر قرآن پاک کی جب آیات حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس پہنچی ہیں، تو ایک مرتبہ حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی زبان کو ہاتھ سے پکڑ کر باہر کھینچ رہے ہیں۔ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پریشان ہو گئے، انہوں نے عرض کیا، اے خلیفہ رسول آپ کیا کر رہے ہیں؟ انہوں نے فرمایا، اس نے مجھے بہت تنگ کیا ہے، اس زبان نے مجھے بہت تنگ کیا ہے۔ اور پھر کیا فرمایا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ذرا غور سے سنیے گا، فرمایا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، جسم کا ہر عضو اللہ رب العزت سے زبان کی تیزی کی شکایت کرتا ہے، جسم کا ہر عضو زبان کی تیزی کی اللہ سے شکایت کرتا ہے کہ یہ زبان، اے رب ذوالجلال، یہ ہمیں ہلاک کر دیتی ہے، یہ ہمیں پریشان کر دیتی ہے۔ اسی طرح حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ آپ فرماتے ہیں کہ کوہ صفا پر تلبیہ فرما رہے تھے اور اپنی زبان کو اس طرح خطاب کر رہے تھے، اے زبان اچھی بات کہے نفع اٹھائے گی، اور شر سے چپ رہے تو سلامتی میں رہے گی، تو سلامتی پائے گی۔ اللہ رب العالمین کے پیارے پیغمبر آقا انعامدار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بے شمار احادیث ہیں جو آفات اللسان سے متعلق ہیں، اور میرا ارادہ یہ تھا کہ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے بہت بڑا کام کیا ہے احیاء العلوم کے اندر، آفات اللسان کا ایک پورا باب لکھا ہے، اور اس باب کے اندر زبان کی 20 آفتوں کا ذکر کیا ہے۔ اگر ہمارے پاس یہاں وقت ہوتا اور کوئی بہت بڑی گفتگو ہو جاتی، کوئی 1.5-2 گھنٹے کی گفتگو ہو جاتی، ان 20 آفتوں پر کھل کر بات ہوتی، لیکن چونکہ وقت اتنا نہیں ہے ہمارے پاس، اور ہمارے استاد، ہمارے محترم، ہمارے بزرگ، ہمارے مربی حافظ نصر اللہ چنا صاحب عالم دین ہیں، یہاں پر موجود ہیں، تو ہم چاہیں گے ان سے سنیں۔ اسی لیے ایک ابتدائی گفتگو میں نے آپ کے سامنے کر دی ہے کہ آفات اللسان کو سمجھنے کے لیے کہ زبان کی کتنی مصیبتیں ہیں اور کس طرح کی مصیبتیں ہیں، ایک ابتدائیہ میں نے آج آپ کے سامنے باندھ دیا ہے، لیکن یہ چونکہ 20 چیزوں کا ذکر پورے باب کے اندر موجود ہے، تو وہ چونکہ آپ کے سامنے بیان نہیں ہو سکتی، اس لیے میں اپنی گفتگو کو اختصار کی طرف لے جا کر صرف یہیں پر ختم کرنا چاہوں گا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ المسلم من سلم المسلمون من لسانه و یدیه، اللہ رب العالمین ہمیں اپنی زبان اور اپنے ہاتھ سے دیگر مسلمانوں کو محفوظ رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اقول قولی ھذا، استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین، فاستغفروا انہ هو الغفور الرحیم۔